निसार सैयद साहब, इम्पोर्टेंट डे है और हम जैसे अभी जनरल साहब फरमा रहे थे कि थ्रू आउट बहुत ही ज्यादा हार्ड टॉक्स रही हैं, कहीं टर्मोइल्स आए हैं, कहीं ऐसा लग रहा था कि अब तो ये मामला शायद नहीं आगे बढ़ेगा, बट नाउ द अचीवमेंट इज ऑन द टेबल। आप कैसे देख रहे हैं, जरा इसको एनालाइज कीजिएगा। फिर अब से कुछ देर पहले जो सोशल ट्रुथ पे डोनाल्ड ट्रंप का एक मरतबा फिर पैगाम है, उस पर मैं आपका तबसरा लूंगी। निसार साहब जी बिल्कुल, पाकिस्तान का किरदार तो नाकाबिले फरामोश है। उन दो ममालिकों के जो आपस में एक साथ बैठने के लिए तैयार नहीं थे, उनको ना सिर्फ इस्लामाबाद में 1 to 1 बिठा दिया, बल्कि आज जेनेवा टॉक्स में भी। ये पाकिस्तान को ही क्रेडिट जाता है कि एक ऐसे वक्त में कि जब हमें लग रहा था कि मुज़ाकरात में फिर कोई जो है वो डिले आने जा रहा है, वज़ीर दाखिला हमारे तेहरान पहुँचे, मशहद पहुँचे और वहाँ से ईरानी क़यादत के साथ वो जेनेवा पहुँचे हैं। उधर हमारे फील्ड मार्शल साहब और वज़ीर आज़म साहब भी जेनेवा में मौजूद हैं। और ये पाकिस्तान की सिंसेरिटी, पाकिस्तानी कमिटमेंट और पाकिस्तान की इस मसले को हल कराने के लिए पाकिस्तान की जो सिंसेरिटी है वो शो कर रहा है। लेकिन हम दूसरी तरफ देखते हैं कि ट्रंप जैसा जो शख्स है, इस वक्त फिर मुज़ाकरात के जब आगाज़ होने जा रहा है, उसने फिर एक अहमकाना बयान जो है वो दाग दिया है। और उसने कहा है कि ईरान अपनी प्रॉक्सी जो लबनान में है उसको कंट्रोल करे, जो वरना वो ईरान को दोबारा हिट करेंगे। अब वो ये बयान देता है ऐसे वक्तों में कि जब मुज़ाकरात किसी नतीजे पे पहुंचने की तरफ जा रहे होते हैं या मुज़ाकरात का आगाज हो रहा होता है। एक तरफ जो उसकी नाजायज औलाद है नेतन्याहू, वो इस पूरे सीज फायर एग्रीमेंट को सबूताज करने के ऊपर तुला हुआ है। रोजाना की बुनियाद पर वो लुबनान में अटैक कर रहा है कि जो एक पार्ट ऑफ द MOU है कि वहां पे अब सीज फायर होगा। दूसरी जानिब ट्रंप के बयानात ने इस पूरे मुज़ाकराती अमल में जो पाकिस्तान की कोशिशें हैं उसको सबूताज करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान की क़यादत ने जिस सिंसेरिटी के साथ चीज़ों को आगे लेके चली है, जैसे जनरल साहब ने फरमाया, ईरान हो, अमेरिका हो, चाइना हो, कतर हो, सऊदी अरेबिया हो और रीजनल कंट्रीज को लेके आगे बढ़े हैं और इस मामले को उस हद तक लेकर आए कि वो सीज फायर के बाद अब एक मुस्तकिल एग्रीमेंट की जानिब बढ़ रहा है। तो इंशाल्लाह उम्मीद ये की जानी चाहिए कि पाकिस्तान की एफर्ट्स इंशाल्लाह सक्सेसफुल होंगी और जो हमने अस्करी बरतरी हासिल करी थी 2005 के बाद 2025 में, इंशाल्लाह 2026 में हमारी सिफारती बरतरी के बाद हमारी इक्तिसादी जो है ना वो कामयाबियों का भी सफर इंशाल्लाह जल्द शुरू होगा। सर साहब, लबनान में जो सूरत हाल पैदा हो रही है, देखिए ऐसा तो नहीं है कि इस पूरी जंग में, जैसे हम बार बार कह रहे थे कि ये इजराइल अटैक कर रहा था ईरान को और इस जंग में उसने अमेरिका को साथ मिलाया और मनूवर हो गया डोनाल्ड ट्रंप, और उसने पूरा सिफारती सतह के साथ साथ ज़ाहिर असलह में और दीगर चीज़ों में इजराइल को पूरा फैसिलिटेट किया। अब आज जब मुज़ाकरात हो रहे हैं, लबनान पे बम्बार्टमेंट हो रही है, ठीक है, इधर मुज़ाकरात हो रहे हैं ज़ाहिर रिजॉर्ट के अंदर, वहाँ पे तमाम लोग बैठे हुए हैं। आप क्या समझते हैं, क्या इस वक्त भी डोनाल्ड ट्रंप मजीद नेतन्याहू को शाबाश दे के कुछ मजीद एडवेंचर करने के मूड में आ सकता है, या ये अब बहुत मुश्किल होगा उनके लिए, क्योंकि अगर अब की बार ये चीजें हाथ से गईं तो शायद फिर बहुत कुछ खोना पड़ेगा अमेरिका को? देखिए सना, अभी तक जो चीज़ें सामने आई हैं, हमें ये देखना चाहिए कि ईरान की जो लीडरशिप इस वक्त नेगोशिएशन कर रही है वो खुद बहुत अंडर प्रेशर है। उनकी आवाम इन नेगोशिएशन को मानने के लिए तैयार नहीं है। वो रिवेंज की बात कर रहे हैं, सुप्रीम लीडर के कत्ल की। दूसरा, वो लबनान को अपने साथ शामिल करते हैं। फिर ईरान ने जो MOU में जो एक अहम डिमांड डलवाई थी, वो ऑल रेजिस्टेंस फ्रंट के ऊपर सीज फायर होगा, यानी गजा में सीज फायर होगा, लुबनान में सीज फायर होगा, इराक में सीज फायर होगा, यमन में सीज फायर होगा। तो अगर कहीं पे भी वायलेशन होगी तो ईरान ने, अभी कुछ दिनों पहले आपने देखा कि जब इसराइल ने लुबनान पे अटैक किया तो ईरान ने बहुत ही एग्रेसिव अटैक किया तल अवीव और हैफा के ऊपर। और जब दूसरी बार अटैक का मरहला आया तो पाकिस्तान के रोल ने ईरान को दोबारा हमले से रोका और पाकिस्तान ने उनको इंश्योर किया कि वो इस मसले में अमेरिका को ये बावर कराएगा कि वो इस मामले में इसराइल को शट अप कॉल दे। और आपने देखा कि ट्रंप ने उसको शदीद शट अप कॉल दी। परसों JD वैंस ने भी नेतन्याहू और उसके वजीरों के खिलाफ बात करी है। तो अमेरिका के बगैर इसराइल जो है वो सिफर है, बल्कि माइनस है। यूरोप में इसराइल अपनी पॉपुलैरिटी वैसे ही खो चुका है। तो ईरान इस वक्त एक बहरहाल पावरफुल रिजीम के तौर पे सामने आया है, जैसे जनरल साहब ने फरमाया। उसके पास स्टेट ऑफ रूमस का कंट्रोल है। उसने इस पूरे क्राइसिस में जो 3 महीने से ज्यादा का है, उसने ना सिर्फ सस्टेन किया है बल्कि अपने रिटेलिएशन को बहुत एग्रेसिव और स्ट्रॉन्ग किया है। लुबनान में हिजबुल्लाह ने इस सीज फायर के बावजूद जब इसराइल ने उसके ऊपर अटैक किया है तो इसराइल के जो FPV ड्रोन्स हैं $500 मालियत के, उन्होंने इसराइल में तबाही मचा दी। और आज ये ट्रंप का जो बयान है
یہ وہ فرسٹریشن شو کر رہا ہے کہ جس کی بنیاد پہ وہ یہ بول رہا ہے کہ حزب اللہ کے ڈرونز اسرائیل کو ریٹیلیشن میں تباہ کر رہے ہیں، برباد کر رہے ہیں. اور کل آپ نے دیکھا کہ جب لبنان پہ اسرائیل نے حملہ کیا تو حزب اللہ نے جو مارے ہیں تو وہاں پہ کہتے ہیں کہ 50 کے قریب اسرائیلی فوجی مارے گئے ہیں. آج یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ آئی ڈی ایف کو کہا گیا ہے ٹرمپ کی جانب سے نیتن یاہو کو کہ اس کو بولیں گے وہ پیچھے آئے، اسرائیلی ڈیفینس فورسز یا ہم اسرائیلی اگریسو فورسز کہیں. تو اس لیے اسرائیل اور ٹرمپ اب اس پچ پہ نہیں رہے جو جنگ سے پہلے تھے. ابھی ایران اور ریزسٹنس فرنٹ بہت مضبوط ہوا ہے، اور اگر انہوں نے کوئی بیوقوفی کری تو اس کا نقصان دنیا کو بھی بھگتنا پڑے گا، ساتھ امریکہ کو بھی بھگتنا پڑے گا. خود ٹرمپ نے کل بلکہ 2 دن پہلے یہ بیان دیا کہ اگر یہ وار نہ رکتی تو ہمارے پاس صرف 4 ویک کا آئل ریزرو تھا. تو اس لیے امریکہ شدید کرائسس میں ہے، فائنینشلی بھی، انرجی بھی، اور اس کی اکنامی خود ایک بڑے ڈیزاسٹر کی طرف کھڑی ہوئی ہے. تو اس لیے سب سے اچھا راستہ جو ٹرمپ کو پاکستان نے سیف ایگزٹ دیا ہے، اس کو چاہیے کہ وہ اس کو چوز کرے اور فوری طور پر اس جنگ سے فرار اختیار کریں. نثار صاحب، ظاہر ہے میں یہ پوچھنے ہی والی تھی جو ابھی منصور صاحب نے گفتگو میں کہا کہ ایرانی وفد جو ہے انہوں نے ایک گروپ فوٹو پہ انکار کیا. ظاہر ہے ان کا حق ہے، وہ کر سکتے ہیں، لیکن دنیا کو ایک میسج بھی جاتا ہے بہت ساری چیزوں سے، یعنی کہ وہ چیز جو گراؤنڈ سے ظاہر ہے ایک بہت بڑی سپورٹ لے کے ایرانین وفد جو ہے اس وقت اس مذاکرات کے حصہ بنا ہے. لیکن کیا ہم اس وقت اس موقع پر یہ بات کہہ سکتے ہیں یا ڈیبیٹ کر سکتے ہیں کہ بہرحال ایک اسکول آف تھاٹ ایران کے اندر تاحال موجود ہے جو ان مذاکرات کا اس طرح سے حامی نہیں ہے جس طرح سے باقی لوگ اس کی حمایت کر رہے ہیں، اور اگر وہ حامی نہیں ہے تو ان کے لیے بھی ایک میسیجنگ اس وقت نے دی ہے کہ ہم بھی اس حد تک کی ڈسٹنس کریٹ کر رہے ہیں جتنا ہمیں مینٹین کرنے کی ضرورت ہے پوری دنیا کے سامنے. تھوڑا اس کو انالائز کیجئے گا نثار صاحب. اور دوسرا مجھے ضرور یہ بتائیے گا کہ خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک، لیکن یہ ٹیکنیکل مذاکرات کے دوران اگر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی یہی گفتگو کا انداز بیان رہا تو کیا کوئی آپ کو لگتا ہے کوئی ہیکپس، کوئی نئی چیز، خدا نہ خواستہ وہی جس کو میں بار بار لفظ کہتی ہوں ایڈونچر کوئی نیا کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے تھرو ٹو نیتن یاہو؟ دیکھیں، بہت اہم بات ہے یہ. ایران کے جو وزیر خارجہ عراقچی صاحب اور اسپیکر قالباف صاحب آئے ہوئے ہیں، وہ بہرحال اس وقت اپنے صدر کی اور اپنے سپریم لیڈر کی تائید کے ساتھ تو آئے ہوئے ہیں، لیکن آپ کو ایرانی عوام اور ایران کی جو ریولوشنری لوگ ہیں ان کی طرف سے ان مذاکراتی عمل پر خاصا عدم تحفظ دیکھنے کو مل رہا ہے، اور وہ سپریم لیڈر کے قتل کی، اسیسینیشن کا ریونج کی بات کرتے ہیں. وہ مزید امریکہ کے خلاف ایکشن کی بات کرتے ہیں، لیکن سپریم لیڈر نے بہرحال ان کے اوپر اعتماد کیا ہے، ان کے صدر کے اوپر، اور کہا ہے کہ صدر نے ان کو انشور کیا ہے کہ وہ ریزسٹنس فرنٹ اور ایرانی عوام کے تمام مفادات کا تحفظ کریں گے. تو اس لیے یہ امید کی جا رہی ہے کہ ایک بڑی اتھارٹی کی طرف سے ان کو سپورٹ مل گئی ہے، اور انہوں نے آج جو اپنا تصویر نہ کھنچوا کر بھی امریکن وفد کے ساتھ یہ اپنے لوگوں کو ایک میسج دیا ہے کہ وہ امریکہ کے اس وفد کے انڈر پریشر میں نہیں ہے، بلکہ امریکنز اس وقت ان کے انڈر پریشر میں ہیں. اور جیسے جنرل شمریز صاحب نے بھی کہا تھا کہ ایران کا اس وقت ہاتھ جو ہے وہ بہرحال امریکہ کے اوپر ہے. جنگ سے پہلے امریکہ بہت اچھی پوزیشن میں تھا، لیکن جنگ کے بعد امریکہ نے وہ پوزیشن لوز کری ہے، اور ایرانیوں نے جو 3 مہینے گزار کر، سسٹین کر ریئیکشن کر کے، اپنی عوام کو یونائٹ کر کے، ریٹیلیشن کو اسٹرینتھن کر کے جو میسج دیا ہے، اور اسٹریٹ آف ہارمز پہ کنٹرول کر کے کہ ایران کا اس وقت اس ریجن میں اپر ہینڈ ہے، ایران اس جنگ میں اپر ہینڈ ہے، اور دوسری جانب وہ اپنے مفادات کے ساتھ ساتھ اپنے ساتھ جو اس کی الائیڈ ریزسٹنس فورسز ہیں، بالخصوص لبنان، غزہ اور یمن اور عراق، ان کے بھی مفادات کا تحفظ کی کوشش کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور اس میں ہمیں اسرائیل آئسولیٹ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. دوسری جانب امریکہ جو ہے وہ اس جنگ کے اندر بہرحال اس نے اپنے اتحادیوں کو لوز کیا ہے. وہ عرب الائز جو اس کو عرب شیکڈم جو اس کو سپورٹ کرتی تھی، اور پیٹرو ڈالر کا جو ایک پورا کا پورا نیکسس تھا، وہ پوری طریقے سے بریک ہوا. یعنی امریکہ کی پریزنس جو ہے وہ عرب ممالک کے لیے خطرہ بن گئی، اس کے الائز کے لیے، نہ کہ اس کے لیے طاقت کا باعث بنی ہے. اور دوسری جانب لبنان پہ جب اسرائیل اٹیک کرتا ہے تو ایران آگے بڑھ کر لبنان کے اوپر اٹیک کر رد عمل میں اسرائیل پر اٹیک کر رہا ہے. تو ایران کی اسٹرینتھ بڑی ہے، اور اگر ایران نے اسی اسٹرینتھ کو باقی رکھا اور اچھے انداز سے نیگوسیشن کری تو اس خطے کے اندر بہت بڑی تبدیلی رونما ہوگی آئندہ آنے والے دنوں میں. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان نے امریکہ کو ایک بہت اچھا ایگزٹ دیا، اور ٹرمپ کو چاہیے کہ وہ اس ایگزٹ کا فائدہ اٹھائے.
اور وہ اپنے ان احمقانہ بیانات جو وہ روزانہ کی بنیاد پہ دیتا ہے وہ ان کو بند کرے، اپنے منہ کو بند کرے، اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کو بند کرے، کیونکہ ایک طرف اسپوائلر کا کردار ادا کر رہا ہے مودی اور نیتن یاہو، اور دوسری طرف ٹرمپ بھی سیم یہی رول پلے کر رہا ہے. تو اس لیے وینس جیسے لوگ جو نسبتاً امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ سمجھدار تصور کیے جاتے ہیں اور جن کے اوپر یہ ڈیلیگیشن ڈیپینڈ کر رہا ہے، تو ان کو موقع دیا جائے کہ وہ کوئی اچھے نتیجے لے کر آگے بڑھیں. میرے خیال سے آج کی جو ٹاکس ہیں اس میں جو مین ایجنڈا ہے وہ اسٹریٹ آف ہرمز کو دوبارہ کھولنا اور لبنان یا سیز فائر کو جو وہاں پہ وائلیشن ہو رہی ہے اس کو دوبارہ انٹیک کرنا ہوگا.